أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اپنی نعمتوں کو بتاتے ہوئے بیان فرمایا الذی احسن کل شیء خلقا اللہ وہ ہے جس نے بنائی کل شیء جو چیز بنائی جس چیز کو بھی پیدا کیا وہ اچھی طریقے سے پیدا کیا الذی احسن بہترین پیدائش کی بہترین چیزوں کو پیدا کیا ہر چیز کی پیدائش کو اللہ نے کمال کے ساتھ بنایا کمال کے ساتھ اس کو رکھا تو ترجمہ یوں ہوگا کہ اللہ نے جس چیز کو بنایا خوب بنایا وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنسَانِ مِنْ تِين اور اللہ تعالیٰ نے شروع کی انسان کی پیدائش کو من تین کس سے پیدا کیا وہ ایک مٹی کے گارے سے پیدا کیا اللہ نے جو انسان کی پیدائش کی جب آغاز کیا تو پیدائش تو مٹی کے گارے سے اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ نے کی ایک نعمت تو یہ بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کمال کے ساتھ بنایا کمال کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا اور جو چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی وہ اس کے اندر کوئی نقص نہیں اس کے اندر کوئی عیب نہیں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیز اپنی تخلیق کے اعتبار سے مکمل ہے اپنی تخلیق کے اعتبار سے مکمل ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس عالم میں جو کچھ بھی پیدا کیا اور جن چیزوں کو جہاں پیدا کیا وہ دنیا کے حکمت کے تقاضوں کے مطابق پیدا کیا اور مصلحت کے مطابق پیدا کیا اس لیے ہر چیز اپنی ذات کے اعتبار سے خوبصورتی رکھتی ہے آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں جس چیز کو پیدا کیا مثلاً اب ہم پاکستان میں ہیں پاکستان کے اندر بھی کراچی میں ہیں کراچی کی آب و ہوا ایک ساحلی علاقے کی آب و ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں کے موسم یہاں کے آب و ہوا کو سامنے رکھ کر یہاں کے پھل فروٹ سبزیوں کو پیدا کیا بعض چیزیں وہ ہوتی ہیں جو صرف ساحلی علاقوں میں پیدا ہوتی ہیں وہ ساحلی علاقوں کے علاوہ پیدا نہیں ہوتی اور وہی رہتی ہیں جو صحرائی علاقے ہیں اللہ تعالیٰ نے صحرائی علاقوں کے لیے چیزیں الگ بنائی مثلا جتنی ساحلی پٹی کے ممالک ہوتے ہیں ان میں پپیتا ضرور پیدا ہوگا یہ اللہ کی قدرت اور جو صحرائی علاقے ہوتے ہیں وہاں پہ چونکہ پانی کی قلت ہوتی ہے تو وہاں گرما تربوز ان ساحلی پٹی ان صحرائی علاقوں میں یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں کیونکہ پانی کی کیا ہے قلت ہے ضرورت ہے اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ملکوں کے اعتبار سے چیزوں کو الگ الگ بنایا افریقی ملک ممالک ہوں گے وہاں کے موسم وہاں کے مزاج وہاں کی چیزوں کے لیے وہاں کی ضروریات کے لحاظ سے چیزوں کو پیدا فرمایا وہ یہاں نہیں پیدا ہوں گی خلاصہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کی پیدائش کو ایک حکمت کے تحت رکھا
اور جب آپ تحقیق کریں گے تو پتہ چلے گا کہ اس جگہ کا علاج ہی یہی ہے، اس جگہ کی غذا یہ ہونی ضروری ہے. تمام ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں کہ جتنے ساحلی پٹی کے علاقے ہوتے ہیں ان جگہوں کے اوپر اگر پپیتے کا اہتمام نہ کیا جائے یا اس جیسی چیزوں کا اہتمام نہ کیا جائے تو وہاں کی آب و ہوا انسان کے نظام میں ہضم کو متاثر کرتی. چنانچہ آپ دیکھیں کہ ہمارے کراچی میں جو لوگ دوسرے شہروں سے آتے ہیں جلدی بیمار پڑ جاتے ہیں، کیونکہ اب سمندری آب و ہوا ہے، برتوب آب و ہوا ہے. خشک علاقے ہیں وہاں پہ کھجوریں پیدا ہوتی ہیں، عرب کی سرزمین کے اوپر کھجوریں پیدا ہوں گی، وہ وہاں کی غذا خشک علاقوں. یہ اللہ کی ایک مصلحت ہے، غذا کا پیدا ہونا، چیزوں کا پیدا ہونا، جڑی بوٹیوں کا پیدا ہونا، نباتات کا پیدا ہونا. اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کے اندر ایک نظام اس کا رکھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے جس چیز کو پیدا کیا کس طریقے سے پیدا کیا، کمال کے ساتھ پیدا کیا، اچھے طریقے سے پیدا کیا. ہر چیز اپنے اندر کیا رکھتی ہے، ایک حسن رکھتی ہے. اور ان تمام چیزوں میں جتنی چیزیں اللہ نے دنیا میں بنائی، نباتات بنائی، جتنی بھی جمادات بنائی، تمام چیزوں میں سب سے بہترین چیز ہم نے انسان کو پیدا کیا. سب چیز انسان کے اندر، اشرف المخلوقات اللہ نے کس کو بنایا؟ انسان کو بنایا. قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں سورہ 3 کے اندر، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو تمام قوموں میں سب سے بہترین ہم نے پیدا کیا. چنانچہ اللہ تعالی نے انسان کی جو خلقت بنائی وہ بہترین خلقت بنائی. اور آگے جا کر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ ہم نے جو انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، یہ انسان کے اندر کوئی کمال نہیں ہے. انسان کوئی سونے سے نہیں بنا، انسان کوئی ہیرے جواہرات سے نہیں بنا، انسان تو اسی ایک پانی کے قطرے سے بنا جو گندا پانی ہے، جو بدبودار پانی ہے، جو ناپاک ہے، اس سے ہم نے انسان کو بنایا. لیکن بنایا تو ہم نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا. انسان کے اندر اپنا کوئی کمال نہیں ہے، جو کمال ہے انسان کا اپنا پیدا کردہ کمال نہیں ہے، بلکہ اللہ کا پیدا کردہ کمال ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہترین قوم بنایا. چنانچہ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذی احسن کل شیء خلقا، ہم نے ہر چیز کو بنایا، خوب بنایا. وبدأ خلق الانسان من طین، اور انسان کی پیدائش ہم نے کی مٹی کے گارے سے. ثم جعل نسلہ، پھر انسان کی جو اولاد چلی ہے، اولاد آدم چلی ہے، وہ کس طرح چلی؟ من سلالت من ماء مہین، ایک نچڑے ہوئے بے قدر پانی سے، منی کے قطرے سے اللہ نے انسان کی نسل کو چلایا. فرماتے اللہ تعالیٰ اس کے اندر کوئی اشرف ہونے کی صلاحیت نہیں تھی، بنایا ہم نے کہا کہ یہ اشرف المخلوقات ہے تو ہم نے اس کو اشرف المخلوقات بنایا، ورنہ انسان اس کے اندر کوئی اپنی ایسی چیز نہیں. چنانچہ اللہ نے جب انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، پھر اللہ نے ایسا اشرف المخلوقات بنایا، اس کو صورت بہترین دی، اس کو بولنے کے لیے زبان دی، اس کو سماعت دی، سننے کی صلاحیت دی، اس کو بولنے کی، دیکھنے کی صلاحیت دی، اس کو قوت گویائی عطا کی جو دوسرے جانوروں کو نہیں. پھر اللہ نے انسان کو وہ طاقت دی کہ تمام جانوروں پر انسان اپنی حکومت قائم کر سکتا ہے، اس کو اپنے کنٹرول میں لا سکتا ہے. دنیا کی تمام چیزوں کو اللہ نے انسان کے لیے مسخر کر دیا. آپ دیکھیں انسان ہے، ہواؤں میں اڑ رہا ہے، جہازوں میں اڑ رہا ہے، پانی کے سمندر کے اندر انسان چل رہا ہے، پھر رہا ہے، پوری دنیا کا سفر آپ کر رہے ہیں پانی کے جہازوں کے ذریعے سے، ہواؤں کے اندر انسان، زمینوں کی، سمندر کی تہ تک انسان پہنچا ہوا. قدرت اللہ نے انسان کو اتنی دی، بڑے بڑے اجدہے، بڑے بڑے شیر، بڑے بڑے چیتے، بڑے بڑے خوفناک جانور، ان سب کو اللہ تعالی نے انسان کے قابو میں کر دیا. چنانچہ آپ دیکھو بڑی بڑی سواریوں پہ ہمارا بیٹھتے ہیں، ٹرین کے اوپر سفر کر رہے ہیں کتنی بڑی سواری ہے، جہاز پر سفر کر رہے ہیں کتنی بڑی سواری ہے، گاڑیوں پر سفر کر رہے ہیں کتنی بڑی سواری ہے،
اونٹ پر انسان سفر کر رہا ہے، گھوڑوں پر انسان سفر کر رہا ہے، اور یہ دعا سکھلائی کہ یوں پڑھ لیا کرو، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا له مقرنین، کہ پاک ہے وہ ذات جس نے ان چیزوں کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، ہمارے تابع بنا دیا، ورنہ کیا مجال تھی انسان کی ان کو تابع کرنے کی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان کو ہم نے اشرف المخلوقات بنایا، علم اس کو دیا، قوت گویائی اس کو دی، سماعت اس کو دی، بصارت اس کو دی، سمجھنے کے لیے دل اس کو دیا، سب سوچنے کے لیے دماغ اس کو دیا، یہ سب کچھ ہم نے انسان کے لیے کیا. اور جو دوسری مخلوقات ہیں وہ بھی کوئی بیکار نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جتنی دوسری مخلوقات ہیں، جیسے سانپ ہیں، بچھو ہیں، شیر ہیں، بھیڑیے ہیں، کتے ہیں، یہ سب زہریلے اور درندے جانور عام نظروں میں انسان کے لیے برے سمجھے جاتے ہیں، مگر اگر آپ اللہ تعالیٰ کے نظام کو دیکھیں، کوئی جانور اللہ نے بیکار پیدا نہیں کیا، کوئی مخلوق اللہ نے بیکار پیدا نہیں کی، ہر مخلوق کا، ہر چیز کا کوئی نہ کوئی اللہ نے فائدہ رکھا. دنیا کے اندر کوئی چیز بیکار نہیں. ہم کہتے ہیں کہ صاحب فلانی چیز سے ہمیں نقصان پہنچا، یہ بیکار ہے. نہیں، وہ بیکار نہیں ہوتی. حضرت تھامی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا، اس آیت کی تشریح میں فرمایا کہ قرآن پاک کی جو یہ آیت ہے کہ الذی احسن کل شیء، ہر چیز، کل شیء کے اندر حضرت تھامی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں جو اپنا وجود رکھتی ہیں، اس سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں جو اپنا وجود تو نہیں رکھتی لیکن انسان ان کو محسوس کرتا ہے، اخلاق ہیں. اپنا وجود تو نہیں ہے، جسمانی وجود تو نہیں ہے لیکن انسان اس کو محسوس کرتا ہے. اعمال ہیں، انسان کی اچھی گفتگو ہے، انسان کی بری گفتگو ہے، ہر ایک کے اپنے اپنے اثرات ہیں. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو اخلاق برے بتلائے جاتے ہیں، جیسے غصہ ہے، شہوت ہے، ہرس ہے، طمع ہے، یہ چیزیں بھی اپنی ذات میں بری نہیں ہیں، بلکہ ان کی برائی اس وقت ہوتی ہے جب یہ حد سے زیادہ تجاوز کر لیا جائے تو یہ برائی بن جاتی ہے، یا اپنی جگہ میں ان چیزوں کو استعمال نہ کیا جائے تو برائی بن جاتی ہے. مثال کے طور پہ غصہ ہے، غصہ ایک حد تک ضروری ہے، اگر ایک حد سے زیادہ غصہ کیا جائے گا تو نقصان ہے. جہاں غصہ کرنے کی ضرورت ہے وہاں غصہ کیا جائے، وہاں غصے کا فائدہ ہے، اور جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں غصہ نہ کرنے میں فائدہ ہے. تو پتہ چلا کہ اللہ نے جن چیزوں کو پیدا کیا، جو کیفیات پیدا کی، کوئی کیفیت بیکار نہیں ہے اس کائنات کے اندر، ہر چیز کی اپنی جگہ جگہ افادیت، بشرط یہ کہ ان چیزوں کو صحیح جگہوں کے اوپر کیا کیا جائے، استعمال کیا جائے. اب یہ جانور ہیں جن کو ہم کہتے ہیں درندے، یہ ایک جانور دوسرے جانور کو کھا رہے ہوتے ہیں، ایک چیز دوسری چیز کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں. کوئی چیز اس کائنات کے اندر اللہ نے بیکار پیدا نہیں کی. اللہ تعالیٰ اسی کو فرماتے ہیں کہ در حقیقت برائی اللہ تعالیٰ نے اچھائیوں کو بھی پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو بھی پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے خطرناک چیزوں کو بھی پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے اچھی چیزوں کو بھی پیدا کیا، گناہ بھی پیدا کیے، ثواب کی چیزیں بھی پیدا کی. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ثواب اور سزا ان اعمال کے اوپر رکھوں گا جو انسان اپنے اختیار سے اس کو کرے گا، جو انسان اپنے اختیار سے اس کام کو کرے گا اس کے اوپر میں نے جزا و سزا رکھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو گناہ کے مواقع بھی اللہ نے دنیا میں پیدا کیے، ثواب کے مواقع بھی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں پیدا کیے، اپنے قصد و اختیار سے جب ہم کوئی گناہ کریں گے ہمیں اس کے اوپر گناہ ملے گا، اپنا قصد و اختیار استعمال ہوگا. محض پیدا کرنے سے ہمارے پر کوئی جزا و سزا نہیں آتی جب تک کہ ہم اپنے قصد و اختیار سے اس کو استعمال نہ کریں. اس کو شریعت کی اصطلاح میں قصب کہا جاتا ہے. کیا کہتے ہیں؟ قاف سین با، قصب. قصب کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ اپنے اختیار سے کسی کام کو کرنا. اللہ تعالیٰ جو جنت اور دوزخ کے فیصلے فرمائیں گے، انسان کے ان گناہ و ثواب کے اوپر فرمائیں گے جو انسان اپنے قصد و اختیار سے کرے گا. بات سمجھ رہی ہے؟ جو انسان اپنے قصد و اختیار سے کرے گا، ہم نے اپنے قصد و اختیار سے نماز پڑھی ہمیں ثواب ملے گا، اپنے قصد و اختیار سے اگر نماز کو چھوڑیں گے تو گناہ ملے گا، اپنے قصد و اختیار سے سچ بولیں گے ثواب ملے گا، اپنے قصد و اختیار سے جھوٹ بولیں گے گناہ ملے گا.
یہ جزا اور سزا کے فیصلے اللہ نے اپنے اختیار کے اوپر رکھے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ثم جعل نسلہ من سلالۃ ماء مہین, پھر ہم نے انسان کی نسل کو بنایا اس بے قدرے نچڑے ہوئے پانی سے, منی کے قطرے سے. ثم سواہ, پھر ہم نے انسان کو برابر کیا. یہ برابر کرنے کا مطلب ہے کہ جب بچہ رحم مادر میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ جب اس کی تخلیق کرتے ہیں تو بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے. تمام اعضاء انسان کے اللہ تعالیٰ برابر بناتے ہیں, تناسب سے بناتے ہیں, اپنے قد کے تناسب سے بناتے ہیں. وہی قد انسان کا بڑا ہوتا رہتا ہے, اسی تناسب سے انسان کے اعضاء بڑے ہوتے رہتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہاتھ زیادہ لمبے ہو گئے, ٹانگیں زیادہ لمبی ہو گئی, سر زیادہ بڑا ہو گیا. نہیں, آپ دیکھو اللہ نے پورے انسان کی جو تخلیق کی ایک تناسب سے کی, نہ ذرا سا بڑا نہ ذرا سا چھوٹا. اور وہ تخلیق اللہ تعالیٰ کب سے فرما رہے ہیں؟ جب سے بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اس وقت سے اس بچے کی تخلیق کا سلسلہ شروع ہوتا. بالکل چھوٹا سا, چند انچوں کا, چند سینٹی میٹر کا وہ بچہ ہے, اسی کو اللہ تعالیٰ بڑا کر کر کے پیدائش کے مرحلے پر لاتے ہیں. پیدائش کے بعد پھر وہ بچہ پیدا ہوتا ہے, چھوٹا سا ہوتا ہے, پھر وہ بچہ بڑا ہوتا ہے یہاں تک کہ بڑا وہ انسان بن جاتا ہے. پھر کون کہتا ہے کہ بتاؤ کون خدا ہے تمہارا, میں دیکھتا ہوں اس کو, مجھے بتاؤ کہ اللہ نے کیا کہا, میں اپنے عقل کے اوپر پرکھتا ہوں کہ وہ سچ کہا یا جھوٹ کہا. کہاں وہ اپنی تخلیق کو دیکھے کہ کہاں سے چلا تھا, اور کہاں وہ اپنی جوانی کو دیکھے کہ آج وہ کس غرور اور تکبر کا شکار ہے. ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ, پھر اللہ تعالیٰ اس بچے میں اپنی روح پھونکتے. جب روح پھونکتے اللہ تعالیٰ, چوتھا مہینہ ہوتا ہے رحم مادر میں, اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرماتے کہ اس بچے کے بارے میں کچھ باتوں کو لکھ لو. جب بچے ابھی پیدا نہیں ہوا, ابھی بچے میں کیا پڑی ہے, ماں کے پیٹ میں روح پڑی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے اس بچے کے بارے میں کچھ باتوں کو لکھ لو. نمبر ایک, کتنے سانس زندہ رہے گا, ٹائمر لگ گیا سانسوں کے ساتھ. یہ سانس ہم اور آپ لے رہے ہیں, یہ گنتی ہو رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے عقلمند ہیں, اپنی طبی اصولوں پر زندہ ہیں. اللہ نے زندگی کے سانس ہمیں گن کر بھیجے اس دنیا میں, گن کر ہمارے گنتی کے سانس ہیں. کتنے سانس زندہ رہے گا, کتنا رزق استعمال کرے گا, رزق بھی اللہ نے لکھ دیا. جو روح اس دنیا میں آتی ہے وہ روح اپنا رزق خود لے کر آتی ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ صاحب بچے ہوں گے تو بھائی ان کے کمائیں گے کہاں سے, کھائیں گے کہاں سے, خرچہ کہاں سے ہوگا. ارے بھائی تم کون سا اپنے غذا کا انتظام خود کر رہے ہو, بتاؤ مجھے آپ, ہم اور آپ کوئی اپنے غذا کا انتظام خود کرتے ہیں؟ ان اللہ و رزاق ذو القوۃ المتین, اللہ وہ رزق دینے والا, وہی قوت والا. تو جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اپنا رزق خود لے کر آ رہا ہے, اس کا تجربہ کر کے آپ دیکھ لیجئے کہ جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے اللہ تعالیٰ باپ کی آمدنی میں اضافہ فرما دے. میں اپنے تمام ساتھیوں کو کہتا ہوں کہ دیکھو اپنی حالت پر غور کرو, جب ہم لوگوں کی شادیاں نہیں ہوئی بھی ہوتی تو ہمارے پاس پیسے کتنے ہوتے تھے, آمدنی کے ذرائع کتنے ہوتے تھے, بتائیے آپ. ہر انسان اس مرحلے سے گزرا, کچھ بھی نہیں ہوتے تھے, بہت تھوڑے سے ہوتے تھے. پھر آپ ہمارا کام سے لگے, کام کے اندر بھی آمدنی یا جو کچھ بھی پیسے مہینے میں ملتے ہیں وہ بہت تھوڑے ہوتے تھے. پھر جب شادیاں ہوئیں اللہ نے رزق بڑھا دیا, کیونکہ اب ایک سے دو انسان ہو گئے, بیوی بھی گھر میں آ گئی, اپنا رزق بیوی بھی خود لا رہی ہے, کوئی کسی کے اوپر اس نے احسان نہیں کیا شوہر نے بیوی کے اوپر. وہ بھی ایک انسان ہے, وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے, اس کا بھی رزق اللہ نے اس کے ہاتھوں میں لکھا ہے, وہ اپنا رزق خود لا رہی ہے, کوئی کسی کو نہیں کر رہا. پھر بچے ہوئے, جو بچے ہوتے چلے گئے, انسان کی آمدنی بڑھتی چلی گئی. ہر انسان کو آپ دیکھ لیجئے, جتنے انسان ہیں سب اپنا جائزہ لیں, سب یہ بات محسوس کریں گے کہ پہلے ہم کیا تھے, آج جب بچے ہو گئے. پھر جو بچے بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں بچوں کے مسائل بھی بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں. پہلے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, ان کو سنبھالنا پرورش کرنا ایک مرحلہ ہوتا ہے. پھر جب وہ بچے بڑے ہوتے ہیں تو اسکول مدرسے جانے لگ جاتے ہیں, اب ان کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں. پھر بچے اور بڑے ہوتے ہیں اور اخراجات بڑھ جاتے ہیں, اور بڑے اور اخراجات, یہاں تک کہ وہ بچے جوان ہو جاتے ہیں, اب ان کی شادیوں کی عمر آ جاتی ہے, اب ان کے اخراجات اور زیادہ بڑے ہو گئے. اللہ نے اتنا ہی ماں باپ کے رزق میں اور اضافہ کر دی. دینے والا تو اللہ ہے,
وہ کس ہاتھ سے دے رہا ہے، کس ذریعے سے دے رہا ہے، وہ اس کی بنائی ہوئی ترتیب ہے، میری اور آپ کی بنائی ہوئی ترتیب نہیں ہے. اللہ نے تو ہمارے علم کے لیے بس ایک بات بتائی کہ ان اللہ، سمجھ لو یہ بات کہ تم کسی کو رزق نہیں دے رہے. رزق کوئی انسان کسی کو نہیں دیتا. دیکھیے بچہ جب پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ماں کے سینوں میں دودھ اتارتا ہے، یہ رزق ہے، اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے، کسی انسان کے اس میں کوئی دخل نہیں. اور وہ چونکہ بچہ چھوٹا ہوتا ہے، معصوم ہوتا ہے، وہ ایک چند سیکنڈوں کے بھی بھوک برداشت نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے ایک دودھ کا خزانہ ماں کے چھاتیوں میں اتار دیا تاکہ اگر بچے اس بچے کی پرورش کے لیے پیسے نہ بھی ہوں تب بھی بچے کا رزق مسلسل چلتا ہے. کسی ایسی جگہ پر ہو جہاں انتظام نہ ہو تب بھی بچہ جو ہے وہ چونکہ بھوک برداشت نہیں کر سکتا، لہذا بچہ کہیں ضائع نہ ہو جائے اس کے لیے مسلسل اللہ نے ایک رزق کا انتظام کیا. 2 سال جتنی مدت رضاعت ہے اللہ تعالیٰ ماں کے ذریعے اس بچے کو دودھ پلا رہا. خدا کی قدرت تو دیکھو، خدا کے رزق کا انتظام تو دیکھو، کسی انسان کے بس کی بات تو نہیں. بس ہمارا ایک عقیدہ ہونا چاہیے، ایک یقین ہونا چاہیے کہ واقعتاً اللہ رزق دینے والا ہے. ہاتھ تو اللہ نے کبھی باپ کے ہاتھ بنا دیے، کبھی کسی کے باپ کا انتقال ہو جاتا تو کیا بچے بھوکے مر جاتے ہیں؟ کیا بچے بھی فوت ہو جاتے ہیں؟ نہیں، اللہ تعالیٰ دوسرے ہاتھوں سے بچوں کو پہنچاتا ہے. ماں بھی ختم ہو جاتی ہے تو تیسرے ہاتھوں سے بچے کو اللہ تعالیٰ رزق پہنچاتا ہے. بعض بچے ایسے ہوتے ہیں کہ نہ ماں ہے، نہ باپ ہے، نہ بہنیں ہیں، نہ بھائی ہیں، وہ بچے پھر بھی ماشاء اللہ آج کڑیل جوان ہیں، اللہ نے ان کو رزق دیا. اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ اسی کو فرماتے ہیں کہ پہلی چیز یہ کہا جاتا ہے کتنے سانس بچہ زندہ رہے گا، دوسری چیز کتنا رزق استعمال کرے گا، تیسری چیز بی ای ارض تموت، کس زمین میں دفن ہوگا، کس زمین میں دفن ہوگا. ہم کہتے ہیں جی میری جگہ ادھر رکھ لو، ادھر رکھ لو، یوں کر لو، اللہ سے دعا مانگو اللہ ایسا کر دے. فیصلے تو اللہ کے ہیں، کہاں اللہ نے وقت لکھا ہے کسی کو تھوڑی پتہ کون سی زمین میں آپ نے جانا ہے. ابھی ای ارض تموت، کہاں جا کر انتقال ہوگا. اور چوتھی چیز اللہ تعالی نے بیان فرمائی کہ اپنے اعمال کے لحاظ سے یہ بچہ نیکبخت بنے گا یا بدبخت بنے گا. اللہ تعالی نے زبردستی نہیں کی، ابھی اپنے اعمال اپنے اختیار سے وہ انسان کون سے اعمال کرے گا. یہ وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِ، پھر اللہ تعالیٰ بچے میں روح پھونکتے ہیں. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ، پھر اللہ نے تم کو سننے کے لیے سماعت دی. وَالْأَبْصَارَ، پھر اللہ نے دیکھنے کے لیے آنکھیں دی. وَالْأَفْئِدَ، سوچنے کے لیے، سمجھنے کے لیے دل اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، بہت کم ہو کہ تم لوگ شکر ادا کرتے، اتنا کچھ اللہ نے تم کو دیا. دیکھیے ایک ایک چیز اللہ کی عطا کردہ اتنی بڑی عظیم نعمت ہے خدا تعالیٰ کی کہ اس کا دنیا میں کوئی بدل ممکن نہیں. آنکھیں ہیں، کوئی بدل ہے اس کا؟ سماعت ہے، کوئی بدل ہے اس کا؟ دل ہے، کوئی بدل ہے؟ دماغ ہے، کوئی دماغ کی ایک خدا نہ خواستہ کسی انسان کی رگ ڈھیلی ہو جائے پورا انسان زندہ انسان تعلیم یافتہ انسان بالکل بیکار، بالکل بیکار ہو گئے. اللہ تعالیٰ فرماتے سب کچھ ہم نے تم کو دیا، بہت کم انسان تم میں ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ تم اللہ کی ان نعمتوں کا شکر ادا کیا کرو. ہر چیز اللہ کی، ہر نعمت انسان کے جسم کی اللہ کی ایسی ہے کہ ہر ایک نعمت کا انسان کے اوپر شکر واجب الادا. ہمیں تو احساس ہی نہیں ہوتا، ہماری انگلیاں ہیں، ان انگلیوں کے جوڑ ہے، ہر جوڑ کے بدلے میں ایک صدقہ ہے، دینا چاہیے دل میں. کوئی ایک چیز ادھر کی ایک رگ ڈھیلی ہو جائے پتہ چل جائے گا کہ انسان کو ہوش ٹھکانے آ جائیں گے کہ کیا ہو گیا. آدمی سمجھتا ہے سب سے بڑا درد یہی ہے، یہی حال سر سے لے کے پیر تک کی ایک ایک چیز کا شکر اور صدقہ ہمارے ذمے میں واجب ہے. 365 جوڑ ہے انسان کے جسم میں، ہر جوڑ کے بدلے میں ایک صدقہ ہے. اب انسان اس صدقے کو تو نہیں دے سکتا، شکر تو کر سکتا، یا یہ تو کہہ سکتا ہے کہ یا اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے مجھ کو جسم میں جو صلاحیتیں دی وہ چیزیں میری صحیح کام کر رہی ہیں، مجھے ان سے کوئی تکلیف نہیں، اللہم لک الحمد و لک الشکر. لیکن بہت کم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان شکر ادا فرماتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا کہ ہر جوڑ کے بدلے میں دن میں ایک صدقہ، اور فرمایا کہ یہ سارے صدقے کا لب لباب، سارے صدقے ادا ہو جاتے ہیں اگر کوئی انسان چاشت کی 2 رکعتیں پڑھ لے. کوئی انسان اگر کیا کر لے،
चाश्त की, क्या कर ले, दो रकातें पढ़ ले तो जिस्म के हर जोड़ का एक सदका निकल जाता है। वरना हम और आप निकालने बैठे तो पाबंदी तो हम कर ही नहीं सकते इस पूरे जिस्म के हर जोड़ का एक सदका निकाले, कमी कोताही होती है। लेकिन दो रकात दो मिनट में पूरी होती है, तीन मिनट में पूरी होती है, तो पूरे जिस्म के हर जोड़ का अल्लाह ताला की तरफ से क्या हो जाता है, इंसान की तरफ से एक सदका बन जाता है। फिर फरमाया कि शुक्र, एक तो ये शुक्र की किस्म, दूसरा शुक्र अल्लाह ताला की नेमत का ये है। शुक्र दो तरह से अदा होगा, एक जबान के कहने से कि या अल्लाह मैं आपकी नेमतों का शुक्र अदा करता हूं, अल्लाहुम लकल हम्द व लकल शुक्र, या अल्लाह मुझको कोई तकलीफ नहीं, मेरे सारे आजा काम कर रहे हैं, अल्लाहुम लकल हम्द व लकल शुक्र, मेरी सेहत अच्छी है, अल्लाहुम लकल हम्द व लकल शुक्र। दूसरा शुक्र अदा होता है अल्लाह ताला की इन दी गई नेमतों को अल्लाह की मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल न करना। अगर अल्लाह ने आपको समाअत दी, अगर अल्लाह ने आपको बसारत दी, अगर अल्लाह ने आपको सोचने की सलाहियत दी, अच्छा दिल दिया, इन आज़ा को गुनाहों के कामों में इस्तेमाल मत करो। कान हैं उनको गाने बाजे सुनने में इस्तेमाल मत करो, गीबत सुनने में इस्तेमाल मत करो। जबान अल्लाह ने दी, उन जबानों से गीबत मत करो, उन जबानों से झूठ मत बोलो, उन जबान उस जबान से गालियां मत दो, उस जबान से लोगों के दिल को मत दुखाओ, उस जबान से झूठे वादे मत करो, उस जबान से झूठ मत बोलो। इन गुनाहों से रुकने का नाम ये शुक्र है। देखिए बहुत सारे लोगों को अल्लाह ताला किसी को हुस्न देता है, किसी को अल्लाह ताला सेहत बहुत अच्छी देता है, किसी को अल्लाह ताला दौलत बहुत ज्यादा देता है। अब जिसको दौलत ज्यादा मिल गई उसने फजूल खर्ची शुरू कर दी, जिसको खूबसूरती ज्यादा मिल गई उसने बेहयाई के काम ज्यादा शुरू कर दिए, तो ये अल्लाह की नेमत का शुक्र है? अल्लाह की नेमत का तो ये शुक्र नहीं है कि अल्लाह की दी हुई नेमतों को अल्लाह के हुक्म के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए। तो शुक्र दो तरीकों से होता है। पहला शुक्र का तरीका क्या है कि जबान से शुक्र अदा करें। दूसरे शुक्र का तरीका क्या है कि अल्लाह की उस दी हुई नेमत को अल्लाह की मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल ना किया जाए, ये भी शुक्र है। आदमी कहते भाई ये तो मुझे अल्लाह ने नेमत दी है, ये तो अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने मुझको नेमत दी, मैं नाजायज काम में क्यों इस्तेमाल करूं, ये तो एक इनाम है मेरे ऊपर अल्लाह का, तो मैं इसको जायज जगह पर इस्तेमाल करूंगा। चुनाचे हमारे यहां जिन लोगों को दौलत ज्यादा मिलती है उस दौलत का क्या, बहुत सारे लोग वो हैं सदका करते हैं, खैरात करते हैं, जरूरतमंद लोगों की मदद करते हैं, ये बेहतरीन मसरफ है अल्लाह की दी हुई दौलत का। और बाज लोग उस दौलत को इस्तेमाल करते हैं नामो नमूद के लिए, दिखावे के लिए, फजूल खर्चे पर खर्ची के लिए, एक की जगह के ऊपर 20 गुना पैसा खर्च किया जा रहा है इसके लिए, ये तो अल्लाह की नेमत का शुक्र नहीं। हमारे हजरत डॉक्टर अब्दुल्लाह साहब आरफी रहमतुल्लाह अलैह इस बात को बहुत फरमाते थे और हकीकत यह कि तवज्जो की बात है। फरमाते हैं कि जब अपनी किसी अच्छाई की तरफ ध्यान हो, जब अपनी किसी अच्छाई की तरफ ध्यान हो, या कोई आपसे आपकी कोई तारीफ करे, या कोई आपसे क्या करे, आपकी कोई तारीफ करे कि भाई आपने फलाना काम बहुत अच्छा किया, या आपके अंदर ये फलानी बात बहुत अच्छी है, तो हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे डॉक्टर अब्दुल्लाह साहब आरफी रहमतुल्लाह अलैह कि तुम फौरन अपनी जबान से कहा करो कि अल्लाहुम्म लकल हम्द व लकल शुक्र माशा अल्लाह वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। अपनी किसी अच्छाई की तरफ ध्यान हुआ ना कि भाई मेरे अंदर ये चीज अच्छी है, वो दूसरों के पास नहीं, अल्लाह ने मुझको ये कमाल दिया, आ जाती है दिल में बात, फरमाया करो कि आपका क्या कमाल है भाई, इसमें बताइए मेरा क्या कमाल है, आपका क्या कमाल है। कमाल किसका है? देने वाले का है। कमाल तो उस खालिक का है जिसने अपनी कुदरत से हमारे अंदर इस चीज को पैदा फरमाया। तो फरमाया करते थे कहो अल्लाहुम्म लकल हम्द व लकल शुक्र माशा अल्लाह वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, या अल्लाह ये तो आपकी है, मेरी क्या मजाल, मेरी क्या ताकत के मैं इस चीज को पैदा कर लूं। फरमाया करते थे कि जब इंसान ये शुक्र अदा करता है, ये जुमला कहता है, दिल से तकब्बुर के ख्यालात निकल जाते हैं, दिल से बड़ाई के ख्यालात निकल जाते हैं कि मेरा कोई कमाल नहीं, ये तो शुक्र किसका है, नेमत किसकी है, अल्लाह की अता करना। तो शुक्र इस तरीके से अदा होता है कि अल्लाह की दी हुई नेमतों को इस्तेमाल करें, उसको उनकी मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल ना करें। वकालू,
اور وہ کافر لوگ کہتے تھے اِذْ عَزَلَلْنَا فِي الْعَرْضِ، جب ہم زمین میں رُل جائیں گے، رُلنے کا مطلب کیا ہے؟ پیدا ہونے کے بعد مٹی بن گئے، ہڈیاں بوسیدہ ہو گئی، پتہ ہی نہیں چلا 6 مہینے کے بعد کہ اس دنیا کے اندر کوئی انسان آیا بھی تھا کہ نہیں آیا تھا، انسان بھی ختم، ہڈیاں بھی ختم، مٹی میں بالکل رُل مل گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عقیدہ بتلایا، کلام پاک میں فرمایا کہ انسان کی موت ایک ہی دفعہ آنی ہے، وہ آئے گی، مٹی میں انسان کو ڈالا جائے گا، قبر بنے گی، قبر کے بعد انسان جتنا زمانہ گزرنا ہوگا گزرے گا، پھر اللہ کی طرف سے حکم ہوگا تمام انسانوں کو کہ دوبارہ کھڑے ہو جاؤ۔ تمام انسانوں کو کیا حکم ہوگا؟ مسلمانوں کو نہیں، تمام انسانوں کو، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک، جس کو قرآن پاک کی اصطلاح میں بعث بعد الموت کہتے ہیں، موت کے بعد دوبارہ کھڑا کیا جانا، دوبارہ زندہ کیا جانا۔ قرآن پاک نے اس عقیدے کو جگہ جگہ بیان فرمایا کہ انسان کو دوبارہ کھڑا کیا جائے، انسان دوبارہ زندہ ہوگا۔ تو کافر لوگ اس عقیدے کو مانتے نہیں تھے، وہ کہتے تھے کیسے ہو سکتا ہے کہ جب ہم مر گئے، مٹی میں چلے گئے، مٹی کے اندر رل مل گئے، ختم ہو گئے، ہم دوبارہ زندہ کیسے کیے جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ نہیں، تم دوبارہ زندہ کیے جاؤ۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت مثالیں دے دے کر فرمایا کہ جس طریقے سے پہلی مرتبہ میں نے تم کو پیدا کیا، اسی طریقے سے دوسری دفعہ بھی پیدا کروں گا، کوئی نہیں، میرے لیے تو کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔ اس کو فرمایا کہ وقالوا، کافر لوگ کہتے تھے، اِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ، جب ہم زمین میں رل مل جائیں گے، اِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، تو کیا ہم دوبارہ پیدا ہوں گے؟ بل ہم بلقاء ربہم کافرون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ لوگ اپنے رب کے ملنے کے منکر ہیں، وہ اس عقیدے کے منکر ہیں کہ ہماری ملاقات اپنے رب سے بھی کبھی ہوگی۔ ہندو جو ہیں، یہ جو اپنی میتوں کو آگ لگاتے ہیں، آگ لگا کے اس کے جو راک ہوتی ہے، اس راک کو پہاڑوں پر، جمنا پر، گنگا پر، کہاں کہاں بکھیرتے ہیں، یہ کس عقیدے کے تحت بکھیرتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ تاکہ ہم دوبارہ زندہ نہ کیے جائیں، اپنے رب سے ہماری ملاقات نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہم تو راک بن گئے اور چھوٹی چھوٹی راک کو ادھر ادھر پہاڑوں پر، دریاؤں میں بہا دیا، اب کہاں سے ہم دوبارہ زندہ ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ بھی کوئی بات ہے، تم جب پہلی مرتبہ پیدا ہوئے تو تم کیا تھے؟ کچھ بھی نہیں تھے، تمہارا وجود ہی نہیں تھا، نشان ہی نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے بے نشان انسان کو ایک وجود دے دیا، تو اللہ تعالیٰ دوسری مرتبہ پیدا کر دے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں، جو دل چاہے کرنا ہے کر لو، راکے بکھیر دو، دریاؤں میں بہا دو، پہاڑوں پہ بکھیر دو، مٹی میں ملا دو، ہم تو دوبارہ زندہ کریں گے۔ یہ تو ہمارا اللہ نے کلام پاک میں جگہ جگہ کہا۔ بول اے نبی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، سمجھنے کی بات، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یتوفاکم ملک الموت، تم کو وفات دیتے ہیں ملک الموت، موت کے فرشتے، وہ تم کو وفات دیتے ہیں، الذی وکل بکم، جن ملک الموت کو اللہ نے آپ کے اوپر مقرر کیا، الذی وکل بکم، جس ملک الموت کو اللہ نے آپ کے اوپر، کہ آپ سے مراد ہے تمام بنی نوع انسان، تمام بنی نوع انسان کو اللہ کے اوپر اللہ نے ملک الموت کو مقرر فرمایا، ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف پلٹ کر آؤ گے۔ یہ عقیدہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ دیکھو ہر انسان کی موت آنی ہے، اور موت جو آئے گی اس میں اس بات کی طرف تنبیہ فرمائی پہلی آیت میں کہ منکرین قیامت کو تنبیہ ہے، اور ان کے اس تعجب کا جواب ہے کہ مرنے اور مٹی ہو جانے کے بعد دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے۔ اس آیت میں اس کا بیان ہے، اپنی موت پر دھیان دو اور غور کرو تو وہ حق تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ایک بہت بڑا مظہر ہے، انسان کی پیدائش خدا تعالیٰ کی ایک بہت بڑی قدرت کاملہ کا مظہر ہے، پھر اپنی موت اس کے اوپر توجہ دو تو یہ بھی خود اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ایک بہت بڑا مظہر ہے۔ ہم اپنی غفلت اور جہالت سے سمجھتے ہیں کہ انسان کی موت خود بخود آتی ہے، ہم سمجھتے ہیں خود بخود موت آ گئی، ایسے کہاں ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں، ہماری کسی انسان کی موت خود بخود نہیں آتی، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے موت کا ایک وقت مقرر ہے، کوئی انسان نہ خود مرتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے موت کا ایک وقت مقرر ہے، موت اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کا ایک خاص نظام تیار کر رکھا ہے،
جن میں حضرت عزرائیل علیہ السلام ان تمام فرشتوں کی جماعت کے سردار ہیں، سربراہ ہیں. ساری دنیا کی موت ان کے انتظام میں دی گئی ہے. حضرت عزرائیل علیہ السلام کو اللہ نے مقرر اسی لیے کیا کہ پوری دنیا کے جتنے انسان تمام بر اعظموں پہ، پہاڑوں پہ، سمندروں میں، دریاؤں میں، جزیروں میں، صحراؤں میں بسے ہوئے، دور دراز علاقوں پر، وہاں تک سب انسانوں کی موت کی ذمہ داری اللہ نے فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ حضرت عزرائیل علیہ السلام کے حوالے کی ہے. جس شخص کی جس وقت جس جگہ موت مقدر ہے، ٹھیک اسی وقت وہ اس کی روح قبض کرتے ہیں، ایک منٹ آگے نہ ایک منٹ پیچھے. جس کی جو رات قبر میں لکھی ہے وہ رات اس کی قبر میں آ کر رہتی ہے، چاہے دنیا کے ہزاروں جتن کر لو وہ رات قبر سے باہر نہیں آئے گی. نہ ایک دن پہلے وہ قبر میں جائے گا، جو رات اللہ نے اس کی قبر میں لکھی ہے وہ وہاں پر آئے گی. اس آیت مذکورہ میں اللہ نے اسی کو بیان فرمایا. قرآن پاک کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو مفرد ذکر کیا، واحد ذکر کیا، اس سے مراد ہے حضرت عزرائیل علیہ السلام. اور دوسری جگہ پر اللہ نے فرمایا کہ الذی تتوفاہم الملائکہ، وہاں پہ جمع کا صیغہ ذکر فرمایا اللہ تعالیٰ نے، اس سے مراد در حقیقت ملائکہ ہیں. یعنی عزرائیل علیہ السلام یہ کام انجام تنہا نہیں کرتے، بلکہ کس کے ساتھ کرتے ہیں؟ فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ کرتے ہیں. اس لیے کہیں کہیں مفرد کا صیغہ لایا، کہیں جمع کا صیغہ لایا. امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ جو تفسیر کے بہت بڑے امام ہیں، انہوں نے فرمایا کہ ساری دنیا ملک الموت کے سامنے ایسی ہے جیسے ایک تشت کے اندر، ایک پلیٹ کے اندر دانے بکھرے پڑے ہوں اور آپ ان دانوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے یوں کر کے دیکھ رہے ہو. حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے وہ تمام بنی نوع انسان، پوری دنیا کے، پورے بر اعظموں کے کہیں بھی رہتے ہوں، وہ ایک تھالی کے اندر دانوں کی طرح، جس طرح ہمارے ہاتھوں میں تھالی ہے، تھالی کے دانے، جس کو دل چاہو اٹھا لیا. عزرائیل علیہ السلام کے ساتھ معاملہ یہی ہے کہ جس کا وقت آتا ہے ان کو اٹھا کے ہی نکال دیا، وہ دنیا سے باہر چلا گیا. کسی کی بیماریوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، کسی کی اچانک موت آ جاتی ہے، تو سب اللہ کے حکم کے مطابق ہے، کسی کا کوئی انسان کا عمل دخل نہیں. ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک انصاری صحابی کے سرحانے ملک الموت کو دیکھا تو فرمایا کہ میرے صحابی کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو. کیا فرمایا؟ میرے صحابی کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو. ملک الموت نے جواب دیا، آپ مطمئن رہیں، میں ہر مومن کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہوں، میں ہر مومن کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہوں. اور فرمایا جتنے آدمی شہروں میں یا دیہات اور جنگلوں اور پہاڑوں میں یا دریا میں آباد ہیں، میں ان میں سے ہر ایک کو دن میں پانچ مرتبہ دیکھتا ہوں. ہر ایک کو دن میں کتنی مرتبہ دیکھتا ہوں؟ پانچ مرتبہ. فرماتے ہیں میں ان میں سے ہر ایک کو دیکھتا ہوں. یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس کا معاملہ کتنا قریب پہنچ گیا. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ان کی نظروں سے اوجھل ہو جائے. کتنا رزق تھا، اتنا رزق ہو گیا پورا، چلو جی وقت آ گیا. کتنی سانسیں پوری ہونی تھی، پوری ہو گئی، چلو جی وقت آ گیا. ایک دن میں، ہم تو سمجھتے ہیں نا کہ بھائی ہم یہاں بیٹھے ہیں، امریکہ وہاں ہے، افریقہ وہاں ہے، تو ایشیا وہاں ہے، ہمارے آپ کے لیے دوریاں ہیں، حضرت عزرائیل علیہ السلام کے لیے کوئی دوری نہیں ہے. ان کے لیے بالکل ایک پلیٹ میں جیسے دانے پڑے ہوئے ایسے انسان رکھے ہوئے. تو فرمایا ہم میں سے ہر ایک کو دن میں پانچ مرتبہ دیکھتا ہوں، اس لیے میں ان کے ہر چھوٹے بڑے سے بلا واسطہ واقف ہوں، آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، میں ہر ایک سے واقف ہوں. پھر فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عزرائیل علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو کچھ ہے کہ مجھ کو ہر انسان میری نظروں کے سامنے ہے، دن میں پانچ مرتبہ ہر انسان کو میں دیکھتا ہوں، یہ اللہ کے حکم سے ہے، میری اپنی طاقت نہیں ہے، یہ سب کچھ اللہ کا عطا کردہ ہے. ورنہ اگر میں ایک مچھر کی روح بھی قبض کرنا چاہوں تو مجھے اس پر بھی قدرت نہیں جب تک اللہ تعالیٰ ہی اس کا حکم نہ، کی طرف سے اللہ کا حکم نہ آ جائے. مچھر کو بھی کہتے ہیں کہ میں اپنے حکم سے نہیں مار سکتا جب تک کہ اللہ کا حکم مجھے نہیں آیا. اور یہ بات بھی نہیں ہے کہ ملک الموت اپنی مرضی سے خود پہنچتے ہیں اور جا کر روح قبض کرتے ہیں، نہیں، اللہ کا حکم آتا ہے کہ جا کر روح قبض کرو تو وہ آ کر قبض کرتے ہیں.
مذکورہ روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ مچھر کی روح بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہ ملائکہ روح قبض کرتے ہیں. لیکن زیادہ تر روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بل حضرت عزرائیل علیہ السلام صرف انسانوں کی روح قبض کرنے کے اوپر معمول ہوتے ہیں. اور اس کے بہت سارے حوالے ہیں تفسیر کی کتابوں میں جس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام اور ان کی جو جماعت ہے وہ سارے کے سارے اللہ کے حکم سے تو خیر ہر ایک کی موت آتی ہے لیکن یہ جو جماعت ہے یہ جماعت صرف انسانوں کی روح قبض کرتی ہے. اللہ ایک روایت میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے عزرائیل علیہ السلام کے سپر ساری دنیا کی موت کا معاملہ کیا, اللہ تعالیٰ نے جب حضرت عزرائیل علیہ السلام کے سپر ساری دنیا کی موت کا معاملہ کیا تو انہوں نے عرض کیا کہ اے میرے پروردگار, عزرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اللہ آپ نے مجھے ایسی خدمت سپرد کی کہ ساری دنیا تمام انسان مجھے برا بھلا کہیں گے کہ دیکھو یہ موت کے فرشتے یہ لوگوں کو موت دیتے اور جب میرا ذکر آئے گا تو لوگ میرا ذکر کس سے کریں گے, برائیوں سے کریں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اس کا تدارک کر دیا, ہم نے اس کا تدارک کر دیا. وہ کس طرح کیا کہ دنیا میں موت کے کچھ ظاہری اسباب اور امراض رکھ دیے, دنیا میں موت کے کیا کر دیے ظاہری اسباب اور امراض کیا کر دیے رکھ دیے, بیماریاں رکھ دی جن کے سبب لوگ موت کو ان اسباب امراض کی طرف منسوخ کریں گے اور آپ ان کی بدگوئی سے محفوظ رہیں گے. اب دیکھیں ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ فلانے کو کینسر ہو گیا, وہ کینسر کی وجہ سے مر گیا, یوں نہیں کہتے کہ عزرائیل علیہ السلام نے اس کی روح نکال لی, کینسر کی وجہ سے مر گیا, اس فلانے کے گردے فیل ہو گئے تھے وہ گردے فیل ہونے کی وجہ سے مر گیا, فلانے کا ہارٹ اٹیک ہو گیا تھا وہ ہارٹ اٹیک ہونے کی وجہ سے مر گیا, فلانے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا وہ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے مر گیا, یوں ہی کہتے ہیں نا ہم لوگ آج. یہ اللہ نے دیکھو موت کا تو بہانہ ہے, بیماریاں تو بہانے ہیں, یہ جو موتیں آتی ہیں یہاں خود اس روایت کے اندر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نظام اس لیے رکھا لوگ اسرائیل علیہ السلام کو برا بھلا نہ, ورنہ جو وقت مقرر ہے اس وقت کو تو اس نے جانا ہے. اب بیماریوں کے سلسلے رکھے ہوئے, کوئی ڈیڑھ سال بیمار رہا, کوئی چھ مہینے بیمار رہا, کسی کی دو سال بیماری چلی, کسی کا جلدی حادثہ ہو گیا, کسی کا دیر میں ہو گیا, یہ سارے اسباب اللہ نے بنائے تاکہ لوگ جو ہے اسباب کو طرف منسوخ کریں. باقی لوگ کہتے ہیں کہ صاحب میں تو ڈاکٹر کو بڑی باقاعدگی سے دکھاتا تھا پھر مجھے بیماری کیوں ہو گئی, میری موت کیوں آ گئی, ہے نا جی. ارے بھائی ڈاکٹر کو دکھایا, ڈاکٹر کے ہاتھ میں زندگی تو نہیں ہے, یہ تو دنیا کے ایک طور طریقے ہیں. ٹھیک ہے ہمیں دکھانا چاہیے ڈاکٹروں کو, خدا نخواستہ کوئی بیماری ہو دنیا میں اسباب اختیار کرے, لیکن جب وقت آئے گا تو آئے گا, دل کو فیل ہونا ہوگا وہ تو فیل ہوگا, موت کی روح نکلنی ہوگی تو وہ تو نکلے گی, اس کو تو کوئی نہیں روک سکتا. اللہ اللہ تعالیٰ بس بات یہ کہ ہر انسان کو اپنی موت کا دھیان رکھنا چاہیے, کوئی راہ باہر نہیں آئے گی قبر سے ہماری. چنانچہ آگے فرماتے ہیں کہ امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس مفسر قرآن جن کا تذکرہ میں نے پچھلے اتوار کو بھی کیا تھا, ان سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے امراض اور درد اور زخم وغیرہ ہیں وہ سب موت کے قاصد ہیں. موت کے قاصد کا کیا مطلب ہے؟ موت کی طرف انسان کو بیدار کرنے والے, کہ دیکھو یہ بیماری چھوٹی ہے, یہ بیماری کیا ہو سکتی ہے؟ بڑی بھی ہو سکتی ہے. بخار ہے, کہنے کو بخار کوئی ایسی بڑی چیز نہیں ہوتی, لیکن بخار خدا نہ خاصہ بڑھ جائے اسی بخار سے موت واقع ہو جاتی ہے. کوئی بھی بیماری, تو فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے امراض درد اور زخم وغیرہ ہیں وہ سب موت کے قاصد ہیں, انسان کو اس کی موت یاد دلاتے ہیں. پھر جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو ملک الموت مرنے والے کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اے بندے خدا, میں نے اپنے آنے سے پہلے کتنی خبریں, کتنے قاصد یا کے بعد دیگرے تجھے خبردار کرنے اور موت کی تیاری کے لیے بصورت امراض و حوادث بھیجے ہیں, اب میں آ پہنچا, اب میں آ پہنچا, جس کے بعد کوئی اور خبر دینے والا یا کوئی اور قاصد نہیں آئے گا. اب تم اپنے رب کے حکم کو مانو گے, ہاں خوشی سے ہاں مجبوری سے. چنانچہ حدیث میں آتا ہے ایک اور جگہ پر فرمایا کہ ملک الموت سے کسی نے پوچھا کہ بھائی آپ کو بڑی انسانوں کے ساتھ بڑی بے رحمی کا معاملہ کرتے ہیں,
अचानक आके दबोच लेते हैं, जान निकाल लेते हैं, रूह निकल जाती है, ध्यान खत्म हो जाता है, सिमरने का भी मौका नहीं मिलता, कोई नोटिस ही नहीं देते। दुनिया में कोई किसी को मुलाजमत से बर्खास्त करता है तो एक महीने का तो नोटिस देता, आप तो कोई नोटिस ही नहीं देते। उन्होंने फरमाया कि मैं जितना नोटिस देता हूं इतना नोटिस तो कोई देता ही नहीं, बस मसला मेरा यह कि मेरा नोटिस कोई लेता नहीं, मेरा नोटिस कोई लेता नहीं। फरमाते जब इंसान को बुखार आता है तो ये मेरा नोटिस होता है कि देखो बीमारी है, अभी छोटी है, यही बीमारी कभी बड़ी भी हो सकती है, ये बुखार बिगड़ जाते हैं, मौतें आ जाती हैं। फिर उन्होंने फरमाया कि जब इंसान के यहां की दाढ़ी में सफेद बाल आता है ये मेरा नोटिस होता है, मेरे इस नोटिस को कोई लेता ही नहीं। ये नोटिस इस बात का होता है कि देखो भाई अब जवानी खत्म हो गई, अब अधेड़ उम्री में दाखिल हो गए, अधेड़ उम्री के बाद अब बुढ़ापा है, अब मामला ऊंचाई की तरफ नहीं जा रहा, मामला ऊंचाई की तरफ जा रहा है, समझ जाओ, लेकिन कोई तवज्जो ही नहीं देता। फरमाया कि जब इंसान का पोता या नवासा पैदा होता है ये मेरा नोटिस होता है कि देखो भाई तुम्हारी पहली फर्स्ट जनरेशन थी, सेकंड जनरेशन शुरू हो गई, अब उनको भी जगह चाहिए, वो कहेंगे बाबा जी जगह खाली करो, हमें भी दुनिया में रहना है, ये नोटिस है मेरा, लेकिन मेरे इस नोटिस को कोई लेता नहीं। तो बात यह है कि ये तो अल्लाह की तरफ से नोटिस पे नोटिस है। यहां पर भी नबी अलैहिस्सलाम ये फरमा रहे हैं मलकुल मौत किसी की मौत का वक्त पहले से नहीं जानते, मलकुल मौत किसी की मौत का वक्त पहले से नहीं जानते जब तक कि उसको हुक्म न दिया जाए कि फलां की रूह कब्ज कर लो, तो जाकर वो कब्ज करते। बात यह है हमारे करने का काम यह है कि हम सबसे पहले, हर इंसान का यह फर्ज है, कोई इंसान इससे मुस्तस्ना नहीं। अंबिया इकराम ने अपने आप को कभी इससे अलग नहीं समझा, हम कहां हम क्या समझ सकते हैं अपने आप को, कि हमेशा अपनी मौत की फिक्र इंसान करे, ये इंसान का सबक, और इस बात से डरे कि अल्लाह की बारगाह में हमें जाकर खड़ा होना है। हम इस दुनिया में दायमी रहने के लिए नहीं आए, ना कोई दुनिया में दायमी रहा, अंबिया इकराम नहीं रहे तो हम आप कहां से रहेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हर इंसान को इस बात की फिक्र अता फरमा दे कि वो इसकी फिक्र अपने अंदर पैदा करे कि हमारी मौत का वक्त आ रहा है और हमें अल्लाह की बारगाह में खड़ा होना है, हमें अरब अल्लाह की बारगाह में क्या होना है, खड़ा होना। इसका डर इंसान के दिल में पैदा हो गया, हजारों गुनाहों से हम आराम हो जाएंगे, हजारों गुनाहों से। ये बड़े बड़े गुनाह इंसान करता है फिर माफी भी नहीं मांगता। देखो एक इंसान में गुनाह करके माफी मांग लेता, एक में गुनाह करके माफी भी नहीं मांगता। ये वो लोग होते हैं जो बिल्कुल काफिल बैठे हुए हैं मरने से, बिल्कुल काफिल बैठे, उनको परवाह ही नहीं, वो समझते हैं वो दूसरों के आती हमारी तो कभी आएगी नहीं। ये धोखा, शैतान का धोखा। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस सब को महफूज फरमाए और ईमान कामिल पर अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब का खात्मा फरमाए, आखिरत की मंजिल सबकी आसान फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आला मुहम्मद। मेरी बड़ी ताई का इंतकाल हो गया, मेरे भाई गुलशन में रहते हैं खलील अशरफ साहब, उनकी वालदा का इंतकाल हो गया, दुआ की दरखास्त है अल्लाह ताला उनकी मकबूलत फरमाए। मेरी तायाजाद बहन है वो सख्त बीमार है और शदीद मरज में मुबतला है, दुआ फरमाए अल्लाह ताला उनको मुकम्मल शिफा अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।